Pode me mandar para ouvir. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق
سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اپنے لیے اس کو سعادت جانتا ہوں کہ مجھے صاحب سجادہ مرکز مہر و محبت حضرت صاحب زادہ پیر سید غلام نظام الدین صاحب جامی اللہ تعالی ان کی عمر میں صحت میں علم میں فضل میں بے پناہ برکتیں فرمائے اور سلامت رکھے اس پورے گھرانے کو. آپ نے یاد فرمایا حاضر ہوا ہوں. مفصل بیان کا یہ موقع نہیں ہوتا, یہاں چند منٹ کی بات ہے. صاحب عرس سے میرا بڑا تعلق رہا جو آج بھی دیار دل میں اسی طرح مہک رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. مجھے جو حضرت نے فرمایا اس حوالے سے دو تین باتیں عرض کروں گا. گیارہویں شریف نام ہے عرفی طور پر, اصل چیز ایصال ثواب ہے. خانقاہ میں آنے والے, درگاہ پہ آنے والے آستانوں سے وابستہ تو جانتے ہیں مگر ان کو چھیڑنے والے بہت ہیں. شیطان نے اللہ کی بارگاہ میں کہا تھا لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. اس کو مہلت ملی, اس نے یہ کہا کہ میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. ذرا توجہ سے میری بات سنیے گا. یہ مخالفین آپ کو سینما گھر میں تبلیغ کرتے نظر نہیں آئیں گے, جوئے کے اڈے پہ نظر نہیں آئیں گے, گلیوں بازاروں میں نظر نہیں آئیں گے. یہ کن کو بدلنا چاہتے ہیں, کن کو بگاڑنا چاہتے ہیں جو سیدھے راستے پر ہیں, کیونکہ اس نے یہی کہا تھا میں تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. جو لوگ غلط راستے پر ہیں ان پر محنت کی ضرورت نہیں. شیطان تو ان لوگوں کو بدلنا چاہتا ہے جو سیدھے راستے پر ہیں. اور میرا یہ دعویٰ ہے, یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں, اتنی بڑی درگاہ پہ کہہ رہا ہوں کہ آج ایمان اسی کا محفوظ ہے جس کا تعلق کسی درگاہ سے ہے, کسی اللہ والے سے ہے. جس کا تعلق اللہ والے سے نہیں, آپ اس میں ایمان کی رمق نہیں پائیں گے. ہم سے پوچھتے ہیں گیارہویں کا ثبوت کہاں ہے, ذکر غوث کہاں ہے. اگر آنکھ ہو, دل اور دماغ روشن ہو تو ثبوت نظر آتا ہے. قرآن کس کی سمجھ میں آتا ہے, جس کے لبوں پر قرآن کے الفاظ ہو, قرآن ہو سینے میں مصطفیٰ کا پیغام ہو. اس کے بغیر قرآن سمجھ نہیں آتا. یہ پوچھنا چاہتے ہیں گیارہویں کا ثبوت کہاں ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے, دیکھیں یہ قرآن کی ترتیب توقیفی ہے, اللہ کی طرف سے آئی ہے, کسی اور نے نہیں لگائی ہے. یہ آیت جو پڑھی ہے یہ قرآن کے گیارہویں پارے میں ہے. گیارہویں پارے کے گیارہویں رکوع میں ہے. اس کے الفاظ بھی گیارہ ہیں اور عربی میں تین پر جمع ہو جاتی ہے. گویا قرآن سے اشارہ مل گیا جب بھی ذکر غوث کرنا, یہی آیت پڑھ لینا. آپ لوگوں نے گھڑی پہنی ہوگی, اس
घड़ी पर जरा तवज्जो दीजिएगा, गिनती इसमें आपको क्या नजर आएगी, 10 के बाद 11 बचते हैं, 11 के बाद 12, उसके बाद 13 नहीं 1 है। बच्चे से कहेंगे गिनती सुनाओ, वो यही कहेगा 11 12 13, मगर ये घड़ी 12 के बाद 1 की तरफ इशारा करती है। ये गोलड़ा शरीफ में नहीं बनी, ये बगदाद शरीफ में नहीं बनी, तो जापान वाले या स्विट्जरलैंड वाले बनाते हैं, मगर मुझे घड़ी ने भी एक पैगाम दिया, 11 से इशारा 11वीं वाले गौसे पाक की तरफ है, 12 से इशारा 12वीं वाले नबी पाक की तरफ है, 1 से इशारा रब तआला की तरफ है। तुम 11वीं वाले से मिलो, वो तुम्हें 12वीं वाले से मिलाएगा, 12वीं वाला तुम्हें खुदा से मिलाएगा। जो अल्लाह नहीं मिलता। हम इन आस्थानों पर क्यों आते हैं? हमने दरसगाहों में थ्योरी पढ़ी है, खानकाहों में हमें प्रैक्टिकल कराया गया है, लफ्जों के मानी और उनके असरार मिलते हैं तो इन अल्लाह वालों की बारगाह से मिलते हैं। आप शुरू से देखते आएंगे, इब्तिदा से आपको यही निस्बतें मिलेंगी, और हम तो निस्बतों के मानने वाले हैं, निस्बतों के एक तरह से जो कहिए फिदाई है, हमें तो मजा ही निस्बतों में आता है। पानी बहुत से है, मगर जब अल्लाह के वली नबी की माँ और वली या के कदम से निस्बत हो जाती है, वो पानी जमजम बन जाता है। जब नबी पाक के कदमों से निस्बत होती है, खाके शिफा बन जाती है। आज हम लोग सब जानते हैं, अगर इन अल्लाह वालों से कोई ताल्लुक ना हो तो हमारे लिए कोई बचने की उम्मीद नहीं है। कुरान कहता है वत्तबे सबील मन अनाब इलैय, उसकी पैरवी करो जो मेरे रास्ते की तरफ लाए, जो मेरी तरफ लाए। मैं पूछना चाहता हूं, अल्लाह वालों के सिवा वो कौन है जिन्होंने हमें अल्लाह से मिलाया है? शायर कहता है अल्लाह अल्लाह किए जाने से ना अल्लाह मिले, अल्लाह अल्लाह किए जाने से ना अल्लाह मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला। आपको सबक याद कराने के लिए कहता हूं, क्योंकि आजकल अकीदतों मोहब्बत को बिगाड़ने वाले बहुत आ गए, उन्होंने बहुत कुछ शुरू कर दिया सिर्फ तरबियत के लिए मुरीदीन की। एक बात बताना चाहता हूं, पुराने वक्तों की बात है, गांव था, गांव के पीर साहब थे, लोग सारे उनके पास जाते थे। एक शख्स गया, अगर जी काम भी बहुत करता हूं, मेहनत भी बहुत करता हूं, फिर भी गुजारे में मुश्किल होती है, कोई मेरी लिए रहनुमाई फरमाए, कोई वजीफा कोई अमल। हजरत साहब ने कागज पर 1 लगा दिया, 1 नंबर 1, फरमाया सराहने के नीचे रख के सोना, सुबह उठोगे तुम्हें 1 रुपया मिला करेगा। बड़ा खुश हो गया, उस जमाने में 1 रुपया बहुत बड़ी चीज था, वो रोजाना सुबह उठता, उसको तकिए के नीचे से 1 रुपया मिलता। घर में आसानी हो गई, कुछ अरसा गुजरा, उसकी मुलाकात एक और पीर साहब से हो गई।
ان سے جا کر کہا جی میں فلاں کا مرید ہوں، ان کے پاس میں نے گزارش کی تھی، انہوں نے مجھے یہ کاغذ دیا، روز ایک روپیہ ملتا ہے، گھر کے مسائل پڑ گئے ہیں، حضرت جی کوئی مہربانی کرے۔ انہوں نے کہا کاغذ کہاں ہے لاؤ، انہوں نے اس ایک کے آگے صفر لگا دیا، کتنے ہو گئے؟ 10۔ وہ تکیے کے نیچے رکھ رہا ہے، اب 10 روپے مل رہے ہیں، خوشحال ہو گیا، شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، ایک اور پیر صاحب سے ملاقات ہو گئی، ان کو ساری داستان سنائی، حضرت جی اب خرچے زیادہ ہو گئے، ان کا کاغذ کہاں ہے لاؤ، انہوں نے ایک صفر اور لگا دیا، کتنے ہو گئے؟ 100۔ 100 روپیہ ملنے لگ گیا۔ اپنے پہلے پیر صاحب کے پاس آیا، آگے کہنے لگا آپ تو ایک روپیہ دینے والے ہیں، مجھے 2 اور ملے ہیں، ایک میں صفر لگایا 10 ملتے ہیں، جو اب ملا ہے وہ 100 دے رہا ہے۔ اپنے انداز میں اس نے یوں کہا تم تو ہے نہیں ہے، اصل پیر تو وہ ہے جو 100 دے رہے ہیں، تم تو صرف ایک دیتے تھے۔ حضرت صاحب نے فرمایا تو جو 100 دے رہا ہے اس سے خوش ہے؟ کہا جی بڑا خوش ہوں۔ فرما میرا کاغذ دے مجھے۔ اس نے کاغذ دیا، آپ نے فرمایا میں اپنا ایک واپس لے لیتا، اپنا ایک واپس لے لیتا ہوں۔ پیچھے کیا رہ گیا؟ صفر رہ گئے، 0 رہ گئے۔ پہلے پیر کے پاس گیا تھا، اس نے دیکھا جو ایک دے سکتا ہے میں صفر لگاؤں گا وہ 10 بھی دے دے گا۔ دوسرے کے پاس گیا، اس نے کہا ایک صفر سے اگر 10 ملنے ہیں 2 لگا دوں گا 100 ملیں گے۔ طاقت کس کی کام کر رہی تھی؟ کس کی؟ اس ایک کو چھوڑا، پھر کچھ رہا؟ اپنا پیر چھوڑنا۔ پیغام کیا دیا؟ اپنا پیر چھوڑنا نہیں، چمک دمک کہیں نظر آئے تو یہ نہ سمجھ لینا، غوث اعظم کے مرید کو کہیں اور جانے کی ضرورت ہے، پوچھ رہا ہوں۔ آئیے آپ کو ایک واقعہ اور سنا دوں، کیونکہ میں تقریر جس انداز پہ کرتا ہوں ٹائم بہت چاہیے ہوتا ہے، میں ایک واقعہ اور سنا دوں، لوگوں کی تربیت ہو جائے گی۔ سیدنا غوث اعظم محبوب سبحانی، غوث سمادانی، شہباز لا مکانی، قندیل نورانی، جامع الآیات والمعانی، پیر پیرا میر میرا شاہ جیلا، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، حسنی حسینی سرکار غوث اعظم، سب کہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا ظاہری زمانہ، ایک سفر پہ سیدنا غوث پاک جا رہے ہیں، ایک شخص دور سے دیکھتا ہے، غوث پاک کو دیکھ کے چھپ جاتا ہے، سامنے نہیں آتا، چھپ جاتا ہے۔ غوث پاک اس کا چھپنا دیکھ لیتے ہیں کہ میں آل رسول ہوں، نبی کی اولاد ہوں، لوگ دیکھ کر سلام کرتے ہیں، یہ شخص مجھے دیکھ کر چھپ گیا ہے، اس کو بلا کے لاؤ۔ وہ شخص کون تھا ذرا دھیان سے سن لے۔ اس نے اپنے لیے ایک معیار مقرر کیا تھا، میں اس کا مرید بنوں گا جو ایسا پیر ہو وضو کر کے لوٹا رکھے تو لوٹے کا منہ قبلے کی طرف ہو جائے، جوتی اتارے تو اس کا منہ قبلے کی طرف ہو۔ کیا یہ کوئی معیار ہے؟ نہیں، مگر اس نے اپنے ذہن میں بنا لیے۔ قرآن نے صرف 2 نشانیاں بیان کی ہیں، قرآن نے بتایا ولی کون ہوتا ہے، الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ پیر کی صرف 2 نشانیاں قرآن نے بتائی ہیں، وہ ایمان والا اور تقوی والا، عقیدے بھی صحیح ہوں گے، عمل بھی صحیح ہوں گے۔ کوئی ہوا میں اڑ کے دکھا دے تا
پانی پہ چل کے دکھا دے وہ ولی اللہ ہو سکتا، اگر عقیدہ درست نہیں، تقویٰ نہیں، تو وہ منگل ضرور ہو سکتا ہے، پیر نہیں ہو سکتا۔ سمجھ آ گئی بات؟ پیر کون ہوگا جو ایمان اور تقویٰ والا ہوگا؟ تو اس شخص نے اپنا یہ معیار رکھ لیا تھا۔ اب وہ غوث پاک کا ظاہری زمانہ، مگر وہ پیر ڈھونڈ رہا تھا، کبھی ادھر جانا کبھی ادھر جانا، ہر طرف وہ پیر ڈھونڈ رہا تھا۔ ایک مرتبہ ایک پہاڑی پر کسی درخت کی چھاؤں میں بیٹھا ہوا آرام کر رہا تھا۔ وہاں ایک لکڑ ہارا رہتا تھا، لکڑیاں کاٹنے والا۔ وہ اس نے لوٹا لیا، پہاڑی کے کنارے وضو کرنے لگا۔ تو وہ وضو کر کے لوٹا رکھا، لوٹا لڑکتے لڑکتے رک گیا اور اس کا منہ قبلے کی طرف ہو گیا۔ اس نے کہا، لو جی مجھے میرا پیر مل گیا۔ وہ آیا اس کے پاس، کہنے لگا کہ آپ مجھے بیعت کر لیں۔ بیعت کے معنی بک جانا، اللہ کی رضا کے لیے اپنی رضا کو بیچ دینا۔ اس نے کہا، میں پیر نہیں ہوں، کسی اللہ والے کے پاس جا، میں پیر نہیں۔ اس نے کہا، جی اصلی پیر اسی طرح کہتے ہیں، میں نے آزما لیا آپ کو، آپ بھی میرے پیر ہیں۔ تو بیٹھ گیا وہاں پر، اس نے دروازہ پکڑ لیا۔ اس لکڑ آرے نے دوستوں سے کہا کہ یہ تو میرے لیے مصیبت بن گیا، میرے دروازے پہ بیٹھ گیا، تیرا کیا جاتا ہے، کوئی اللہ کا نام بتا دے جپنے کے لیے، سچا ہوگا تو ٹھیک ہے، نہیں تو بھاگ جائے گا۔ لیجے جی، وہ چونکہ دل سے لگا تھا، سچا ہو کر لگا تھا، اس لیے وہی بیٹھا اپنے پیر سے کہنے لگا، آج کے بعد تجھے کام کرنے کی ضرورت نہیں، میں خدمت کروں گا، میں لکڑیاں کاٹ کے لاؤں گا، بازار میں بیچ کے پیسے آپ کو لا دیا کروں گا۔ دل سے لگا تھا، خدمت کرتا رہا۔ وہی شخص واپس آ رہا تھا، غوث پاک نے اس کو دیکھ لیا کہ مجھے دیکھ کر یہ چھپ گیا ہے۔ ایک ساتھی کو بھیجا، اس کو بلا کے لاؤ۔ وہ اس کو بلا کے لائے، نگاہیں اس شخص نے جھکائی بھی۔ غوث پاک نے فرمایا، ہم آل رسول ہیں، کوئی ہمیں اور کچھ نہ سمجھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سمجھ کر سلام کر لیتا ہے، تو مجھے دیکھ کے چھپ کیوں گیا؟ اس نے کہا، جی بات یہ ہے، میرا ایک پیر ہے اور میں اکیلا اس کا مرید ہوں، میرے سوا اس کا کوئی مرید نہیں ہے، اس کے پاس ایسی شان نہیں، آپ جیسا حسن نہیں، علم اور فضل نہیں، میں اس لیے چھپ گیا کہ آپ کو دیکھ کر مجھے یہ خیال نہ آ جائے کہ میرے پیر کے پاس یہ سب کچھ کیوں نہیں ہے۔ اگر یہ خیال آیا تو میں اس کو بھی بے ادبی سمجھتا ہوں، اپنے پیر کے بارے میں کوئی غلط سوچ آ جائے یہ بھی بے ادبی ہے، تو میں نہ آپ کو دیکھوں، نہ مجھے اپنے پیر کے بارے میں کوئی منفی خیال آئے، اس لیے میں چھپ گیا۔ غوث پاک نے فرمایا، محبت ہو تو ایسی ہو، آپ خوش ہو گئے؟ فرمایا، میرے سینے لگ جا۔ غوث پاک نے سینے لگا لیا، اس کا سینہ روشن ہو گیا۔ غوث پاک تشریف لے گئے، اب اس کا سینہ روشن ہو چکا، یہ اپنے پیر کے پاس پہنچا۔ جب پہنچا تو دیکھا پیر تو خالی ہے، کیونکہ اب اس کو نظر آنے لگ گیا تھا۔ اس نے کہا، میرا پیر تو خالی ہے، مگر پھر خیال آیا، مجھے ملا ہے تو اس کی وجہ سے ملا ہے، غوث پاک نے دیا ہے تو اس کی وجہ سے دیا ہے۔ اس نے اپنے پیر سے کہا، آؤ آپ میرے سینے لگ جاؤ، جو مجھے غوث پاک نے دیا میں آپ کو دے دوں۔ میرا مقصد کہنے کا کیا تھا؟ اپنی عقیدت کو پختہ رکھیں۔ ٹیلی ویژن دیکھنے کا موقع ملتا ہوگا، انٹرنیٹ پہ جانے کا موقع ملتا ہوگا، بہکانے والے سنائی دیتے ہوں گے، دکھائی دیتے ہوں گے، آپ کو طرح طرح کے فریب دیتے ہوں گے، مگر جب تک آپ کی نسبت پختہ رہے گی، آپ کو فیض ملے گا،
آپ کو کوئی بہکا نہیں سکے گا. جب آپ کی عقیدت میں فرق آ جائے گا پھر فیض کا سلسلہ جاری رہ سکتا نہیں. آپ نے اگر نسبت قائم کی ہے تو کیا سوچ کر کی ہے؟ بظاہر وہ بھی بندے ہیں مگر اللہ فرماتا ہے جو میرے پیارے بن جاتے ہیں میں ان کی آنکھ بن جاتا ہوں, میں ان کے کان بن جاتا ہوں, میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں ان کے پاؤں بن جاتا ہوں, میں ان کی زبان بن جاتا ہوں. وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ, پھر میرا وہ بندہ مجھ سے کچھ مانگتا ہے میں ضرور دیتا ہوں. یہ اللہ والوں کے پاس یہ سوچ کر نہ آیا کرو کہ یہ ہمارے جیسے مانو کہ اللہ تعالی نے ان کو شان عطا کی ہے. اور سنو, بعد از وفات کسی کا فیض کم نہیں ہوتا, ختم نہیں ہوتا, بلکہ روحانی مدارج میں اضافہ ہوتا ہے, ترقی ہوتی ہے. روح جب تک جسم کے پنجرے میں ہے اس وقت تک وہ قید ہے, آزاد ہو کر اس کے کمالات اور بڑھ جاتے ہیں. یہ صاحبان مزار آپ کو دیکھ بھی رہے ہیں, نواز بھی رہے ہیں. میں آخری بات کر کے اجازت لوں. میں نے سیدنا غوث پاک کا تھوڑا سا ذکر کیا برکت حاصل کرنے کے لیے. ایک بات سلسلہ عالیہ چشتیہ کے حوالے سے, قادری چشتی دونوں کے حوالے سے وہ بھی سناؤں اور آپ سے اجازت لوں. بہت مشہور بزرگ گزرے ہیں جو لوگ جانتے ہیں, حضرت سید میرا بھیکشا صاحب تھسکری رحمت اللہ علیہ. ان کے بزرگ تھے حضرت شاہ ابو المعالی قادری رحمت اللہ علیہ. یہ واقعہ اگر نہیں سنا ہے تو آج سنیں اور ذرا پہچانے کہ ہماری نسبتیں کہاں کہاں ہیں. پرانے وقتوں میں رواج تھا اللہ والے آتے تھے, لوگ چھتوں سے نیچے آ جاتے تھے, گھروں سے باہر نکل کے راستوں پہ کھڑے ہو جاتے تھے کہ اللہ والے کو دیکھ لے. اللہ والے کو آواز آئے پھر کہیے گا کیوں. میرے استاد محترم نے مجھے یہ سبق یاد کرایا جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں. من سارا مغفورن, من زارا مغفورن, سارا مغفورن, جس نے کسی بخشے ہوئے کو دیکھ لیا وہ بھی بخشا گیا. یہ سبق یاد رکھنا. آپ شاید اس کو کچھ معمولی بات سمجھتے ہو. ایک علاقے میں بارش نہیں ہو رہی تھی, لوگوں نے نماز پڑھی, دعائیں کی, روئے, گڑگڑائے, بارش نہیں ہوئی. ایک بندہ آیا اور اس نے کہا یا اللہ میری آنکھوں کی برکت سے بارش برسا دے. ادھر اس نے دعا کی ادھر بارش شروع ہو گئی. لوگوں نے اس کو پکڑ لیا, تیری آنکھوں میں کیا کمال ہے جو بارش شروع ہو گئی. اس نے کہا میں نے اپنی ان آنکھوں سے ایک مرتبہ حضرت بایزید بستامی کو دیکھا ہے, صرف ایک مرتبہ دیکھا ہے, آنکھوں کا واسطہ دیا, بارش شروع ہو گئی. اور جس نے بار بار دیکھا ہو, آل رسول کو دیکھا ہو, کیا شان ہوگی. میں بتا رہا تھا حضرت شاہ ابو المعالی قادری ایک گاؤں میں تشریف لائے. حضرت میرا بھیکشا صاحب کی عمر ابھی کم تھی گنتی کے لحاظ سے, جس کو آپ چھوٹی عمر کہتے ہیں. ماں نے تیار کیا بیٹا پیر صاحب آئیں گے, پیر صاحب کو سلام کرنا ہے, اور سلام کر کے کہنا ہے پیر جی مجھے مرید بناتے جاؤ. بچے کو سبق یاد کرا دیا, تیار کیا, حضرت تشریف لائے, لوگ سڑکوں پہ کھڑے ہو گئے. ماں نے بچے کو کہا دیکھو وہ جو درمیان میں بزرگ ہے وہ ہے پیر صاحب, جا کے سلام کرو اور کہنا پیر جی مجھے مرید بناتے جاؤ. کم عمری تھی, حضرت کے قریب گئے, روک پڑ گیا, سلام کر کے جو کہنا تھا جملہ الٹا نکل گیا. کہنا تھا پیر جی مجھے مرید بناتے جاؤ, منہ سے نکلا مرید جی مجھے پیر بناتے جاؤ. حضرت
اپنے سینے سے لگا لیا، فرمایا جو اللہ نے مجھے دیا میں نے تجھے دیا۔ اور ہم اللہ والوں کے ملنے والے ہیں جنہیں اس مزاج کی ہوا نہیں لگی، وہ نہیں جانتے۔ آج کے دور میں بے سکونی ہے، پورا یورپ امریکہ پریشان ہے، دنیا والے سکون ڈھونڈتے ہیں، لیکن اللہ والے کتنے مطمئن۔ آپ کے ہاں وزیر اٹھتا ہے تو سابق وزیر کہلاتا ہے، ایکس منسٹر، سابق گورنر، سابق صدر، مگر غوث پاک 900 سال پہلے بھی غوث اعظم تھے، آج بھی غوث اعظم ہے۔ ان کا فیضان کم ہوا نہیں بلکہ روز بروز اضافہ ہے۔ تو یہ خانقاہ قادری بھی ہے، چشتی بھی ہے، اور ہم سارے سلسلوں سے وابستہ ہیں، سب سے محبت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس آستانے کو سلامت رکھتے۔ صاحب عرس سے اپنا تعلق میں نے بیان نہیں کیا، ہو بھی نہیں سکتا، صرف دعا لینے کے لیے آیا ہوں۔ گفتگو میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس آستانے کو سلامت رکھے، اس کا فیض چار سمتوں میں پھیلتا رہے، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی ہمیں اپنے پیاروں کے ساتھ معشور فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم صدق اللہ العظیم۔
وزیر سارے رسولوں سے بڑھ کر فضیلت میں سارے رسولوں سے بڑھ کر ہمارا وہ فرشتوں سے بڑھ کر کہیں بھی نہیں ہے کوئی ان کا ہمسر وہ شان محمد ہے اللہ اکبر Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل
قبل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جو کلام مقدس پڑھایا دائیں ہاتھ کے اشارے سے آپ کی ملت کریں آپ دعا برائے اشارے سے آپ فرمائیں رحمتك يا ارحم الراحمين
سیٹ اور فنش کر لیں. میں بھی ادھر ہی ہوں.